پاکستان بھی ہوتی تو میں نہ کرتا، ممبر پہ کہہ رہا ہوں بات اسلام آباد میں بھی ہوتی تو میں نہ کرتا۔ یہ پنڈال صرف گجرا والے کا نہیں ہے، اس میں کاموں کی، اس میں مرید کے، اس میں شیخو پورا، اس میں لاہور ہے، اس میں ملتان ہے، اس میں جنگ ہے، اس میں اسلام آباد ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں کے پورے پنجاب کے چہرے بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں نوشہرہ ہے۔ اور میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں، میں اپنی نیشن کی طرف سے، میں ان ماتمیوں کی طرف سے، میں ان بانیان کی طرف سے، میں ان مخادیم کی طرف سے، میں ان سادات عظام کی طرف سے، میں حسین بادشاہ کا ماتم کرنے والے ایک ایک حلالی کی طرف سے، اسلام آباد میں نہیں، لاہور میں نہیں، گجرا والے میں کھڑے ہو کے پورے پاکستان کے چنے ہوئے لوگوں میں، اس وقت کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کو شیعہ نیشن کی طرف سے، اس قوم کی طرف سے، شوکت رضا کی طرف سے، اس بیٹھے ہوئے ایک ایک ماتمی کی طرف سے ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں۔ یہ میسج تمہاری طرف سے ہے، وہ جو دروازے پہ آخری ماتمی کھڑا ہوا ہے، وہ بھی اتنا بولے کلپ بن جائے اس کا عمران خان صاحب تک آج دن میں، ہر حال میں یہ تمہاری ذمہ داری ہے، یہ پیغام چلا جائے کہ شیعہ قوم کے اتنے بڑے اجتماع میں شوکت کہہ رہا تھا حسین سردار کے موالی جہان کو دنگ بھی کریں گے۔ شاباش، ہاتھوں نہ اٹھاؤ، ہاتھوں نہ کھولو، چادروں میں سے ہاتھ نکالو، بکلیں جو ہاتھ کر دے ہوئے آپ اتر، شاباش شاباش شاباش۔ جی فرحان، جی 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 میرا بچہ، جی میرا بچہ، لگنا چاہیے عمران خان صاحب کو کہ شیعوں نے میرے لیے پیغام بھیجا ہے، ملک کے ان حالات میں لگنا چاہیے عمران خان صاحب کو کہ شیعوں نے میرے لیے پیغام بھیجا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں حسین سردار کے موالی جہان کو دنگ بھی کریں گے، یہ پاک دھرتی ہے، اس کے دشمن کی زندگی تنگ بھی کریں گے۔ جناب عمران کو خبر دو، یہ میری ملت کا فیصلہ ہے، پڑے گی سرحد پہ جب ضرورت تو ماتمی جان بھی۔ ماتمی سارے، علی حق، ماتمی ہاتھ اونچے، ماتمی ہاتھ۔